that we got through coalition support fund, the title itself says that it was a money in support to support the coalition. So whatever money we got, that was reimbursement of the money that we spent to support the coalition inside Afghanistan. Had we not supported, Al-Qaeda wouldn't have been defeated by the US. US and Afghanistan authorities are well aware of our this cooperation. امریکی صدر نے پاکستان کے خلاف بہت زبردست قسم کا سخت قسم کا زہر اگلا ہے اور اس کی پہلی موقع بھی نہیں ہے. ابھی انہوں نے کچھ ہی دن پہلے ایک نیشنل سیکیورٹی پالیسی کا اعلان کیا تھا اور اس میں بھی پاکستان کو اوپنلی ٹارگیٹ کیا گیا تھا. اس دن سے آج تک یہ کلیئر تھا کہ امریکہ کی جانب سے کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہوگا جس میں خطے کے اندر پاکستان کی صورتحال کو متاثر کرنے کی کوشش کریں گے. سی پیک کے بعد سے ایک ایسی صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے جس میں امریکہ بہت انکمفرٹیبل ہے. تاریخ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کی ہے کہ پاکستان ہمیشہ یو ایس فارن پالیسی گولز کو فالو کرنے کے لیے ہم ان کا اتحادی بنتے رہے ہیں. یہ نہیں کبھی ہوا کہ پاکستان کے کوئی گولز اچیو کرنے تھے تو وہ امریکہ ہمارا اتحادی بن گیا, بلکہ کبھی اس کو یو ٹو یہاں سے اڑانا ہوتا تھا, ہماری یہ رہی ہوتی تھی اور ہم خوشی سے ایئر بیس دے دیتے تھے کہ یہ لو یو ٹو ڈالو, جاسوسی کر لو چائنا کی, پھر چائنا کے ساتھ ان کے مراسم استوار کرنے ہوتے تھے, اس میں پاکستان رول ادا کرتا تھا. جہاد افغانستان کے دنوں میں جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں یہ جتنے مسلح جتھے ہیں پاکستانی سرزمین استعمال کی گئی ان کے لیے, افغانستان سے مجاہدین کی تربیت کے لیے سی اے آئی اے فنڈڈ نبراسکا یونیورسٹی سے کورس بن کے آتا تھا, ہماری زمین استعمال ہوتی تھی. اسی طریقے سے 9/11 کے بعد جب دوبارہ ہم اتحادی بنے تو 9/11 کمیشن جو امریکہ نے خود بنایا تھا اس کی جو ایک مین لائن تھی پاکستان کے اوپر, انہوں نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ پاکستان کو اپنی کنوینئنس کے مطابق استعمال کیا ہے. یو ایس ہیز لانگ ٹریٹڈ پاکستان ایز این الائی آف کنوینئنس, جب ضرورت پڑی استعمال کر لیا پھر پھینک دیا. تو ہمیں پاکستان کے متعلق لانگ ٹرم سوچنا چاہیے, لیکن اب لانگ ٹرم کچھ نہیں ہے. جو آج اس کی ٹرمپ کی ٹویٹ ہے اس کے آخری دو لفظ ہیں کہ نو مور, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کچھ ایسا ضرور کریں گے کہ جس میں کراس بارڈر یا تو وہ اسٹرائک کی جانب جائیں گے. فنڈنگ ونڈنگ پہلے کوئی زیادہ نہیں ہے, کولیشن سپورٹ فنڈ کے نام کے اوپر پاکستان کو پیسہ ملتا ہے اور وہ پیسہ وہ ہے, لارجلی وہ پیسہ وہ ہے جو پاکستان بارڈر ایریاز کے اندر یا ٹیررزم کے خلاف کاروائیاں کرتا ہے. امریکہ اس کو اپروو کرتا ہے, اس پیسے کو آپریشن کو انڈورس کرتا ہے, اس کی باقاعدہ آڈٹ کرتا ہے, پھر وہ پیسہ پاکستان کو دیتا ہے. وہ کہتے ہیں $33 ارب ہم نے پاکستان کو دیا. 9/11 کے بعد پاکستان نے اتنی شہادتیں اٹھائی ہیں کہ 65 اور 71 سے زیادہ پاکستان کے فوجی شہید ہوئے ہیں 9/11 کے بعد. ہمارے اس قوم کے بیٹے ہیں جو شہید ہوئے ہیں. آج بھی آرمی چیف ایک 21 سال کا نوجوان معید, اس نے شہادت پائی ابھی چند دن پہلے, اس کی فیملی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تصویر ابھی ان کی جاری کی گئی ہے. تو یہ وہ سلسلہ ہے جو پاکستان نے سیکریفائز کیا ہے. افغانستان کے اندر جو جنگ ہے وہ امریکہ اپنی جنگ لڑ رہا ہے. القاعدہ کو یہ جو عرب مجاہدین ہیں امریکی سی آئی اے ریکروٹ کر کے پاکستان لے کر آئی تھی اور افغانستان لے کر گئی تھی سوویت یونین سے لڑنے کے لیے, پاکستان لے کر نہیں تھا آیا. امریکہ اپنی کوتاہیوں کا ملبہ پاکستان کے اوپر ڈال رہا ہے اور ہمیں سزا دینے کی کوشش کر رہا ہے. ہم نے مسٹیکس کی ہیں, اس سے آپ صرف نظر نہیں کر سکتے. ہم نے یہ کیا کہ جب سوویت وڈرال ہوا افغانستان سے, امریکہ کے عزائم پورے ہو گئے, سوویت یونین ٹوٹ گیا, ریڈ آرمی یہاں سے وڈرا کر گئی, واپس چلی گئی, اس موقع کے اوپر ہم نے یہ جو مسلح جتھے تیار کیے تھے ہم نے سوچا ہم نے اس سے کشمیر فتح کر لینا, اس کی ہمیں سزا مل رہی ہے. اب جو پاکستان کے اندر پچھلے کچھ عرصے کے اندر ہمیں بہت زیادہ فوجی کاروائیاں کرنی پڑی ان گروپس کے خلاف, وہ وجہ وہ تھی کہ ہم نے 90s کی دہائی میں ان کے اوپر بہت ہلکا ہاتھ رکھا, بلکہ ابھی تک ہلکا ہاتھ رکھا ہوا, بہت سخت کرنے کی ضرورت ہے. جو گروپس کسی بھی دہشت گرد کاروائی کے اندر پاکستان کے اندر یا اکراس دی بارڈر, پاکستان کے جو بانی تھے قائد اعظم, انہوں نے پیس ود ان اور پیس ود آؤٹ کا جو درس دیا تھا وہ ہم سب کے اوپر لاگو اتنا ہی ہوتا ہے, اور فوج کے اوپر, حکومت کے اوپر, سیاستدانوں کے اوپر, سب کے اوپر لاگو ہوتا ہے. آج 2-3 ایکشنز ہیں جو یہ انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ اس وقت حکومت کو اوپر جو ایکسٹرنل پریشر آیا ہے, ایکسٹرنل فرنٹس کے اوپر بھی اور ڈومیسٹیکلی بھی, جو ہم نے پہلے ضرب عضب کیا, رد الفساد کیا, اب اس کی نیکسٹ اسٹیج کی طرف ہمیں بڑھنا پڑے گا, خوشی سے یا ناخوشی سے. حافظ سعید صاحب پاکستان میں بہت سے حلقوں کے اندر کافی احترام کی نظر سے دیکھے جاتے ہیں. انٹرنلی ان کا نام بہت متنازع طور پر جانا جاتا ہے, خاص طور پر بامبے اٹیکس کے بعد انڈیا نے براہ راست ایلیگیشن جو تھا وہ حافظ سعید کا نام لے کر ان کے اوپر عائد کیا. امریکہ کی جانب سے بھی کہا جاتا ہے کہ اس وقت ان کی جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر تھی انہوں نے کچھ ایسی آڈیو ٹیپس مہیا کیں جس سے لشکر طیبہ سے منسلک کے ایک دو اہم سرکردہ جو لوگ تھے ان کا نام ملوث کیا جاتا تھا کہ بامبے اٹیکس کے اندر ان کا کوئی رابطہ تھا اجمل قصاب اور دیگر لوگوں کے ساتھ. آج پاکستان کی جانب سے دو بڑی خبریں ہیں. ایک خبر یہ ہے کہ منسٹری آف فائنانس نے اور انٹیریئر منسٹری نے
صوبائی حکومتوں کو لکھا ہے کہ جماعت الدعویٰ اور فلاح انسانیت فاؤنڈیشن ان کے جو ہیں ان کو پروونشل گورنمنٹس جو ہے ٹیک اوور کرنے کے لیے ایک اسٹریٹجی جو ایک پلان جو ہے 28 دسمبر تک تیار کر کے وزارت داخلہ کے حوالے کریں. اس کا فالو اپ ابھی ہمارے پاس نہیں ہے. اسی طریقے سے جو لشکر طیبہ کا ہیڈ کوارٹر ہے مریدکے کے اندر اس کو بھی پنجاب حکومت ٹیک اوور کرے گی. ابھی سے چند منٹ پہلے ہی سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان انہوں نے ایک لیٹر جاری کیا ہے, یہ ہم اسکرین کے اوپر ابھی لیٹر جاری کرتے ہیں. اس لیٹر کے ذریعے پابندی عائد کی گئی ہے کہ جو بھی یہ بینڈ آؤٹ فٹس ہیں یہ چندہ اکٹھا نہیں کر سکیں گے. اصول یہی ہونا چاہیے تھا, ہمارا پہلے دن سے اصول یہی ہونا تھا, لیکن شاید یہ جو ایکسٹرنل پریشرز ہیں ہمیں یہ مجبور کر رہے ہیں کہ اب ہم یہ خط جاری کریں. یہ یو این کی ریسٹرکٹیڈ لسٹ کے اندر یہ تنظیمیں پائی جاتی ہیں, پاکستان میں بھی کالعدم ہے, انٹرنیشنلی بھی کالعدم. تو اس کے اوپر سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان جو ہے اس نے بھی ایک گائیڈ لائن جاری کر دی ہے, ان کے چیریٹیز اکٹھا کرنے, فنڈز اکٹھا کرنے, اس کے اوپر پابندی عائد کی جا رہی ہے. اس کی امپلیکیشنز آئیں گی, انٹرنل فرنٹ کے اوپر آئیں گی, ایکسٹرنل فرنٹ کے اوپر بھی آئیں گی, اور ایک امپورٹنٹ میرے خیال میں جو بڑا ریلیشن بنے گا اس موقع کے اوپر پاکستان اور سعودی عرب کا بنے گا. بہت سی ایسی جو جہادی تنظیمیں ہیں ان کو انفلوئنس کرنے کے لیے ہمیں کلیکٹیو ایفرٹ کرنی پڑے گی, پاکستان کے اندر بھی کرنی پڑے گی اور ود دی ہیلپ آف سعودیز بھی کرنی پڑے گی, تاکہ انہیں پاکستان کے اندر یا پاکستان کے باہر کہیں بھی ان کی سپورٹ بیسڈ موجود نہ رہے. آج کا پروگرام ہم اسی پہ زیادہ فوکس کریں گے. اس کے علاوہ نیا سال شروع ہوا تھا, ہمارا دل یہ تھا کہ آج پاکستان کو نیا سال کس طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے کہ ہم اپنی قوم کی امید اور خوشیوں میں اضافے اور پیس اور امن کا جو پاکستانی قوم کی خواہش ہے اس کو لے کر آگے بڑھ سکیں, اس پہ بھی بات کریں گے. نواز شریف صاحب اور شریف فیملی بلکہ کہنا چاہیے آج کل جدہ میں موجود ہے, اس کے اوپر بھی کوشش کریں گے پروگرام میں اپڈیٹ کا ذکر کیا جائے. آج کے پروگرام میں جو ہمارے ساتھ شرکا ہیں اسلام آباد اسٹوڈیوز میں, مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب ہیں ہمارے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی سے, ویری وارم ویلکم جی. زعیم قادری صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز سے لاہور سے ہمارے ساتھ ہیں, زعیم صاحب آپ کو بھی خوش آمدید. جواد احمد صاحب معروف گلوکار وہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں, یہ آج کل سیاست میں بھی قدم رکھا ہے انہوں نے, جواد صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. فاخر صاحب ویری پاپولر سنگر یہ ہمیں کراچی سے جوائن کریں گے, سب کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. شیریں مزاری صاحب ہمیں جوائن کر رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے. شیریں بی بی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیریں بی بی پہلے آپ سے رد عمل ٹرمپ کے بیان کے اوپر اور جو پاکستان نے جماعت الدعویٰ اور فلاح انسانیت فاؤنڈیشن کے اوپر ایکشن کا سٹارٹ کیا, دونوں کے اوپر. ندیم ہلو. جی جی شیریں بی بی. ہاں ندیم, ٹرمپ نے جو سٹیٹمنٹ آج دی ہے میں کہتی ہوں کہ اتنا پاگل اور مس گائیڈڈ امریکن پریزیڈنٹ نہیں ہے, یہ خطرہ ہے پوری دنیا کے لیے. لیکن کیونکہ اس نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے, ہمیں فوری طور پہ اب جو پارلیمنٹ کی ریزولوشن ہے امریکن پالیسی پہ اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے. ہمیں ویلکم کرنا چاہیے کہ جی آپ اپنا پیسہ اپنے پاس رکھیں, ہم نے اتنی شہادتیں پائی ہیں, ہمارے سٹیزنز مارے گئے شہید ہوئے ہیں, ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں, اور یہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنا پیسہ دے دیا, یہ پیسہ آپ رکھیں, ہماری پاکستانی جانیں پیسے پہ نہیں ہم شہید کریں گے اینی مور. اور جو پارلیمنٹ نے کہا ہے کہ فوراً امریکہ کی آپ ایئر لائنز آف کمیونیکیشن اور بلاکس جو گراؤنڈ لائن آف کمیونیکیشن ہے ان کو ڈینائی کریں, آپ یہ روکیں, ہم کیوں نہیں کرتے, ہم پہ پریشر پڑتا ہے پھر ہم کام کرتے ہیں. یہ چیزیں ہمیں پہلے کر لینی چاہیے تھی جب ٹرمپ نے پہلی دفعہ پاکستان کو اٹیک کیا تھا اپنی سپیچز میں. اور شیریں بی بی جو جماعت الدعویٰ اور فلاح انسانیت کے اوپر حکومت نے ایکشن کا آغاز کیا یہ ریلیٹ کرتا ہے امریکی جو رد عمل آ رہے ہیں اس سے ریلیٹ کرتا ہے. دیکھیں نا کیا امپریشن آپ دنیا کو دے رہے ہیں کہ جب وہ آپ کو ڈنڈا دیں یا پریشر ڈالیں پھر آپ ایکشن کرتے ہیں. ہمیں کئی سالوں سے پتا ہے کہ یو این نے یہ کئی ان تنظیموں کو ٹیررزم ڈکلیئر کیا ہے, ہم نے کچھ ایکشن نہیں. آپ ساری دنیا جب یو این میں جس کے ہم بھی ممبر ہیں تو جب انہوں نے کہہ دیا کہ یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں, کل عدم تنظیمیں ہیں, تو پھر آپ کو اسی وقت ایکشن لینا چاہیے تھا کیونکہ ہم یو این کو سپورٹ کرتے ہیں, ہم ان کا حصہ ہیں, ہماری سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشنز ہیں کیا کہتے کشمیر کے اوپر. تو ہم نے کچھ نہیں کیا. اب جب بہت پریشر بڑھ گیا, جب پیلسٹائن نے اپنے امبیسڈر کو واپس بلا لیا تو یہاں شور مچ گیا کہ یہ کیا ہو گیا. بھی پیلسٹینینز یو این کے خلاف کیسے جائیں گے, ان کی پوری سپورٹ بیس یو این ریزولوشن. شیریں بی بی ویری ویری بریفلی, شریف فیملی آج کل جدہ میں ہے, کوئی کنیکشن بنتا ہے اس کا پاکستان کی موجودہ صورتحال میں؟
देखिए मुझे नहीं पता वो अपने लिए कोई डील वर्कआउट कर रहे हैं या क्या, लेकिन एक सवाल उठता है कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो मिले हैं दोवाल से, ये गलत टाइम था, उनको नहीं मिलना चाहिए था, और उसके बाद शरीफ से क्यों जाके मुलाकात की उन्होंने? नवाज शरीफ से उनकी मुलाकात कन्फर्म नहीं है शरीफ बीबी, डिनाई किया जा रहा है सिक्योरिटी वालों की तरफ, सिक्योरिटी वाले डिनाई कर रहे हैं, उनकी अजीत डोवाल से उनकी मीटिंग कन्फर्म है, अजीत डोवाल से उनकी मीटिंग हुई है, शरीफ फैमिली वाली मीटिंग, नवाज शरीफ से उनकी मुलाकात कन्फर्म नहीं है। लेकिन देखिए नवाज शरीफ अब डिस्क्वालीफाई हो गए, प्राइम मिनिस्टर है नहीं, शहबाज शरीफ प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर है, सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। अगर सऊदी ने बातचीत करनी है सिक्योरिटी पे तो इनसे क्यों करेंगे? जो लोग पॉलिसी बना रहे हैं उनसे बातचीत करेंगे? ये तो मुझे कुछ लगता है कोई अपना अपनी जान बचाने के लिए और अपने पैसे बचाने के लिए जो इनके केसेस किसी तरह से निकलने के लिए ये गए हैं, सिक्योरिटी इश्यूज इनसे डिस्कस करने का तो कोई फायदा नहीं ना, ये तो पॉलिसी नहीं बना रहे। शीरी मजारी साहब बहुत शुक्रिया आप हमारे, मुस्तफा साहब आप बताइएगा। देखिए नदीम साहब, इस सारे डिबेट को आपने बड़ा कॉन्क्रीट किस्म का इंट्रो दिया, इसको चंद फिक्रों में और चंद जुमलों में ये मुकम्मल नहीं किया जा सकता क्योंकि इसके इतने पहलू हैं। एक पहलू इसका जिस तरह आपने जिक्र किया सीपैक है, अमेरिकन वजीर दिफा जो है वो ऑन रिकॉर्ड ये स्टेटमेंट दे चुके हैं कि सीपैक एक मुतनाज़ा एरिया से गुजर रही है। अब ये इंडियन नैरेटिव है जिस इंडियन नैरेटिव को वो लेकर आगे चले। फिर उसी तरह दूसरी जानब एस्केप गोटिंग भी अमरीका कर रहा है अफगानिस्तान में, जो वेस्टर्न दुनिया का जो फेलियर है उस फेलियर को आखिर उन्होंने कबूल करना तो दरकिनार, उन्होंने किसी न किसी को तो उसका मौरूद इल्जाम ठहराना है। उन्होंने हंड्रेड्स एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स स्पेंट इन अफगानिस्तान, लेकिन आज भी अफगानिस्तान से पाकिस्तान जो सबसे ज्यादा लोग आने वाले हैं उनकी जो कैटेगरी जो वीजा अप्लाई करते हैं वो मेडिकल वीजा है, वहां पर हस्पताल नहीं है, वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, वहां पर जो सूरत हाल है कि 50% अफगानिस्तान वो खुद मानते हैं कि उस पर काबुल अफगान हुकूमत की रेट नहीं है। तो हर चीज के लिए पाकिस्तान को मौरूद इल्जाम ठहरा देना ये बिल्कुल एस्केप गोटिंग हो रही है। अब इस जिमन में पाकिस्तान का जो नैरेटिव है ये हमारी अपनी हमें कमजोरी और हमें अपनी कोताहियों को भी तस्लीम करना चाहिए। हमारी हुकूमत पिछले 4.5 साल में पाकिस्तान का जो नैरेटिव था कि हमने इतनी शहादतें दी, हम इस दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के अंदर हमारी कौम ने शहादतें दी, हमने बड़ा पे किया, इकोनॉमिकली भी पे किया, वो हमारा केस इंटरनेशनल फोरम्स पे उस तरह लड़ नहीं सकी। असल में तो जो 6-7 हजार हमने फौज के जवान शहीद कराए, बेटे हैं ना हमारे, हम सबके बेटे हैं, दुनिया को अभी तक ये नहीं बता पाए कि हमने ये किस लिए शहीद करवाए। Exactly. दुनिया को बताने की जरूरत है। कलेक्टिवली पाकिस्तान का बहुत बड़ा फॉरेन पॉलिसी फेलियर है। इसमें जहां पर सियासतदान फेलियर का शिकार है वहां पे हमारा फॉरेन ऑफिस भी है। ट्रंप की धमकियों के साथ साथ एक बहुत बड़ा चैलेंज हमें डोमेस्टिकली अभी आपको फेस करना पड़ेगा क्योंकि फाइनेंस मिनिस्ट्री और SCCP इंटीरियर मिनिस्ट्री तीनों की जानिब से खतूत सूबाई हुकूमतों को दिए गए हैं। मेजर एरिया इस वक्त आपके पास आएगा, पंजाब हुकूमत को मूव करना पड़ेगा उन तमाम तंजीमों को, कालेदन तंजीमों को, और ख़ास तौर पर उसमें जिक्र है लश्कर तैयबा से जो नामों से जुड़ी हुई हैं, जमातुल दावा और फलाह इंसानियत फाउंडेशन। क्या करेंगे नदीम साहब? थैंक यू वेरी मच। एक तो ट्रंप का बयान जो है वो अक्कासी करता है तकरीबन 68% ऑफ द अमेरिकन जो ये कह रहे हैं कि शख्स जो है वो सही दिमाग नहीं है और इसका एटीट्यूड जो है वो बिल्कुल भी एज अ स्टेट्समैन इज बीन अ फेलियर ऑल दिस ऑल अलोंग दिस मंथ्स, और जो वो गुफ्तगू फरमाते हैं उनका बहुत इम्पैक्ट है, अमेरिकन जो नर्व्स है शटर हो रही हैं और लोग इस पे बड़े जो है वो परेशान हैं। हमारा जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस स्टेटमेंट के बारे में है, हमें इसको बड़ा कैटेगोरिकली कन्फ्रंट करना चाहिए और करेंगे। ख्वाजा आसिफ साहब एंड रॉकेट आ चुके कि हम इसका जवाब प्रैक्टिकलिटी में बना कर देंगे और अनदर 1 आवर और सो फॉरेन ऑफिस का जवाब देगा। जवाब जो देना चाहिए वो बड़ा कैटेगोरिकल है। जिस 33 आपने शहीदों की बात की, वो तो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स के भी जो है वो उनके पांव की खाक है जिन्होंने अपने मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान की, और वो सिविलियंस जो मारे गए इस दहशतगर्दी की जंग में वो तो एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट है। लेकिन अगर इसका आप एक कंपाउंडिंग इकोनॉमिक इफेक्ट देखें जो स्नोबॉलिंग होती है इकोनॉमिक्स में, उस पर इस 33 बिलियन की जो बात कर रहे हैं पाकिस्तान का लॉस जो इकोनॉमिस्ट कैलकुलेट करते हैं इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल लॉस, दैट इज़ अबाउट $300 बिलियन, जबकि हमें वो फरमा रहे हैं कि मैंने $33 बिलियन दिया और उन्होंने हमारे पे कोई एहसान नहीं किया। Which is not even 10% का जो मरकज है, तैयबा मरकज
مریکے کے اندر وہ پنجاب حکومت کو ٹیک اوور کرنا ہے، اسی طریقے سے ان چیریٹیز کا انتظام آپ کو سنبھالنا ہے جس میں جماعت الدعوہ اور فلاحی انسانیت فاؤنڈیشن شامل ہے، کیا پلان کیا آپ نے؟ نہیں، پلان تو ابھی لیٹر آیا ہے جی، ناؤ اب میں اس وقت کروں گا وہ کیٹیگوریکلی ایز اے پاکستانی بات کروں گا۔ دیکھیں، یو این کی بات کی گئی، ہاں کہ یونائیٹڈ نیشن نے ڈکلیئر کر دیا ہے تو ہمیں یہ کرنا چاہیے۔ یونائیٹڈ نیشن ایک پیڈ ادارہ ہے، ابھی پرسوں ٹرمپ صاحب نے اس کے پیسے کم کر دیے صرف اس لیے کہ قرارداد پہ ان کو ناراضی ہو گئی تھی، تو بی بی فرما رہی تھیں گفتگو کا معیار بھی ڈنڈوں کی بات کر رہی تھی، میں تو وہ گفتگو نہیں کر سکتا پاکستان کے بارے میں۔ عرض یہ ہے کہ ہمیں سوچ سمجھ کے پھر وہ فیصلے نہیں کرنے جو ہم نے سوویت وار میں جاتے وقت کیے تھے معذرت کے ساتھ، اور جنرل ضیاء الحق کے وہ فیصلے آج تک ہم پے کر رہے ہیں، تو کیا ہم نے مزید ان فیصلوں کو جو یونائیٹڈ نیشن جو کہ ایک ملازم تنظیم ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی، اس کو لے کر آگے چلنا ہے؟ میرا اس پہ بہت سارا ریزرویشن ہے اور میرے پاس بہت آرگومنٹ ہے اس کے خلاف۔ میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں اکراس دا بورڈ کسی بھی ایسے حکم کو جو میری اندرونی سالمیت کے لیے ایونچولی خطرہ پیدا ہو جائے اور میں اس کو کنفرنٹ نہ کر سکوں بعد میں، اور یہ اور وہ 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 میرا سٹینڈ جو پچھلے 70 برس سے۔ میں آپ کی بات بالکل سمجھ نہیں پایا، آپ زین قادری صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پنجاب حکومت نہیں موو کرے گی جماعت الدعوہ اور فلاحی انسانیت فاؤنڈیشن کے خلاف، ان چیریٹیز کو ٹیک اوور نہیں کرے گی؟ آپ کیا کہہ رہے ہیں سادہ لفظوں میں؟ میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ یہ کہہ سکوں، بیکاز یہ فیصلہ گورنمنٹ لیول پہ ہوگا اور تمام اسٹیک ہولڈر مینس کے جو لوگ ہیں وہ بیٹھیں گے اور پھر ایک فیصلہ ہوگا۔ میں اپنی بات کر رہا ہوں، نیشنل الیکشن پلان میں تو یہ تمام چیزیں ہم طے کر چکے تھے۔ نہیں، ابھی بھی فیڈرل گورنمنٹ کے نوٹیفیکیشن ہیں، یہ کوئی امریکہ کے نوٹیفیکیشن نہیں، فیڈرل گورنمنٹ کے نوٹیفیکیشن۔ 20 بندوں کا فیصلہ ہوگا، 2 کی رائے خلاف بھی ہوگی، تو فیصلہ تو 20 آدمیوں کا ہوگا۔ جو ہمارے ساتھ دو اور معزز ساتھی بیٹھے ہیں، جواد صاحب اور فاخر صاحب، ان سے بھی اس پہ رائے لیتے ہیں۔ جواد صاحب اور فاخر صاحب دونوں، میرا خیال تھا کہ آج میں آپ سے پاکستان کے نوجوانوں کے لیے پیغام لوں گا، لیکن ابھی یہ چیلنجز بہت بڑے آ گئے ہیں فورن پالیسی کے میدان میں بھی اور انٹرنل سیکورٹی کے میدان میں بھی۔ جواد صاحب پہلے آپ سے چاہوں گا، پہلے آپ جواب دیں۔ جواد صاحب بات کر لیجیے، میں آتا ہوں جی اس کی طرف۔ جواد صاحب دیکھیے، میں سمجھتا ہوں ہم نے جو پارٹی بنائی ہے برابری پارٹی پاکستان، ہمارا موقف جو ہے میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا۔ اس حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر اور پوری دنیا کے اندر جہاں پر بھی آپ دیکھیں تو ایک کلاس ہے، ایک اشرافیہ کی کلاس ہے، ہر ملک کے اندر موجود ہے، وہی پارلیمنٹ میں بھی ہوتے ہیں، وہی فیصلے بھی کرتے ہیں ہر ملک کے اندر۔ اور جس طرح چودھری صاحب جو ہوتے ہیں گاؤں کے، وہ جب فیصلے کرتے ہیں تو ان کے نیچے جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کو ماننے پڑتے ہیں، اور جب وہ اپنی کوئی جلال میں آتے ہیں تو وہ بڑا نقصان بھی کر دیتے ہیں لوگوں کا، لوگ معافیا مانگنے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اسی طرح اسی نظام میں جو ہماری ملک دنیا میں جو سرمایہ داری نظام چل رہا ہے اس میں جو طاقتور ہوتا ہے اس کو بھی چھوڑ دیں، آپ پاکستان میں آ جائیں کہ شہباز شریف صاحب کو بھی یا ان کی گورنمنٹ کو گولی چلانی پڑ جاتی ہے طاہر القادری صاحب کے لوگوں کے اوپر، اور وہ وہاں پہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہلاک ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ مشرف صاحب نے جب اس یہ پاکستان کے اپنے اندر کی بات کر رہا ہوں، پاکستانیوں کے ساتھ جو ہوتا ہے، تو وہ انہوں نے لال مسجد پہ جب حملہ کیا تو اس میں آج تک وہ متنازع ہے کہ وہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا۔ تو آپ کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ پاگل ہو گیا تھا یا کسی کا دماغ خراب تھا۔ ٹرمپ جو ہیں، ٹرمپ وہ امریکن انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، وہ پاگل واگل کوئی نہیں ہوتا۔ وہ جب کوئی لوگ الیکٹ ہو کے آتے ہیں نا تو وہ لوگ ان کو الیکٹ کرتے ہیں، اور کوئی پاگل آدمی بالکل یونیٹیک جو ہوتا ہے وہ اس کو الیکٹ نہیں کیا جاتا، وہ اس کے کوئی نہ کوئی پولیٹیکل ویژن ہوتی ہے۔ آپ کو پتا ہے ٹرمپ جو ہیں وہ کس طرح آئے ہیں، وہ ان کو ورکنگ کلاس آف امریکہ نے الیکٹ کیا ہے، ان کو ان اسٹیٹ سے الیکٹ کیا ہے جو کہ جہاں پہ ریسزم ہے، جو یہ سمجھتے ہیں کہ امیگرنٹس جو ہیں انہوں نے ان کی جاب جو ہیں وہ چرا لی ہیں، انہوں نے ٹرمپ کو الیکٹ کیا اور اس میں فری اینڈ فیئر الیکشن کے اندر کیا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ٹرمپ جو ہیں وہ امریکن انٹرسٹ کو دیکھیں گے۔ اس وقت امریکن انٹرسٹ صرف ٹرمپ نہیں ٹو کر رہے، ملٹری کمپلیکس بھی پیچھے کھڑا ہوا ہے ان کے، امریکہ کا، اور امریکہ کی وال اسٹریٹ بھی ساتھ کھڑی ہوئی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ جو ان کا گلوبل کیپٹلزم کا جو سب سے بڑا ادارہ ہے، جو پوری دنیا کو بلکہ چلاتا ہے اور ان کو دیکھتا ہے کہ دنیا میں کس ملک کے اندر کتنی ترقی ہونی چاہیے، کس ملک کے اندر کتنے ریسورسز ہم نے قبضہ کرنا ہے ان پہ اور کتنے ان کو استعمال کرنے دینے ہیں، یہ سارا ملی بھگت سے ہوتا ہے۔ یہ پریزیڈنٹ کا تو صرف نام ہوتا ہے،
اصل میں امریکہ کی جو پوری رولنگ کلاس ہے اس وقت ان کا جو ایجنڈا ہے اس کے مطابق پاکستان کے ساتھ جو ہونا چاہیے وہ کر رہے ہیں. اب اگلی بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں کو آپ اس وقت پاکستان کے تو اپنے مسائل ہیں, یہاں پہ تو لوگوں کے پاس کھانے کو اچھا کھانا نہیں ہے, ادھر تو لوگوں کے پاس کپڑے پہننے کو نہیں ہے, یہاں پہ تو لوگوں کے پاس اچھے گھر نہیں ہیں رہنے کو, یہاں پہ لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے. اچھا 15,000 منیمم ویج لیتے ہیں وہ تینوں صوبوں میں, تینوں صوبے میں بڑی بڑی پارٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں, وہ 15,000 منیمم ویج دے رہی ہیں اور سارا دن وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ جن چیزوں پہ بحث کرتے ہیں ان چیزوں کا لوگوں کی زندگی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, 70% سے زیادہ لوگوں کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اب ہم اس پہ آتے ہیں کہ آپ مجھے بتائیں کہ جو آؤٹ فٹس ہیں جن کو آپ نے بین کرنا ہے یا نہیں کرنا, کیا یہ امریکہ کا اصل میں مسئلہ ہے یا پاکستان کا ہے؟ یہ ہمیں پہلے ہمیں خود سوچنا چاہیے کہ ہمیں ہم کیا کر رہے ہیں. اس ملک کے اندر بیوروکریسی, اس ملک کے اندر مولانا صاحب بہت سارے, میں سب کے نام نہیں لیتا, بہت سارے ہیں, سب ایسے نہیں ہوتے. اسی طرح جو ہیں آپ کے ادارے ہیں اس ملک کے اندر, پارلیمنٹ کے اندر جو آپ کو انٹرپٹ کرنا پڑے گا. بریک لے لوں, اس طرح کے بریک قریب آ گئی ہے, بریک سے واپسی پہ فاخر صاحب آپ کی طرف آؤں گا, بریک لے لیں, بریک کے واپسی پہ فاخر صاحب سے بھی اسی مسئلے کے اوپر, اسی ٹاپک کے اوپر ان کی بھی رائے لیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. میں دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں. جماعت الدعویٰ کی جانب سے ان کے ترجمان ہیں یحییٰ مجاہد صاحب, انہوں نے کہا کہ ہم عدالتوں سے رجوع کریں گے اگر ہماری ایمبولینس سروس یا دوسری جو فلاحی تنظیمیں ہیں اس کے اوپر حکومت قبضہ کرتی ہے. ہم چلیں گے فاخر صاحب کے پاس. فاخر صاحب, اب آپ بتائیے گا آپ کیا راہ دکھاتے ہیں, کیا تجزیہ دیتے ہیں؟ ندیم صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری فورن آفس جو ہے ہمارا, اور جو ہمارے فورن آفس کے جو ہمارے ڈپلومیٹس ہیں, یہ ان کی ناکامی ہے کہ وہ ہمارا نیریٹو دنیا بھر میں صحیح طریقے سے کمیونیکیٹ کرنے میں بالکل ناکام رہے ہیں. وہ پرو ایکٹیو نہیں ہیں, وہ ری ایکٹیو ہیں. دنیا کو کیوں نہیں بتایا کہ پچھلے 40 سال سے جو وار تھیٹر ہمارے پڑوس میں اور ہمارے ملک میں لگا رکھا ہے ان لوگوں نے, جو ڈرگ کلچر, جو کلاشنکوف کلچر, جو بینڈ ملیٹنٹ آؤٹ فٹس جو ہیں ان کا کلچر جو ہم نے بھگتا ہے 40 سال سے, ہمارے فوجی جو ہیں ان کی جانیں جا رہی ہیں, ہمارے سویلینز, ہم لوگ ٹیررزم کا شکار ہو رہے ہیں, ہمیں ٹریلینز آف ڈالرز کا اقتصادی نقصان ہوا ہے, یہ پورا نیریٹو فورن آفس کا کام ہے. دنیا بھر میں جائیں اور یہ نیریٹو دنیا کو کمیونیکیٹ کریں. اگر وہ یہ کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہے اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ سوئے ہوئے ہیں, وہ لوگ سست ہیں, وہ لوگ اپنا کام پوری ایمانداری سے نہیں کر رہے. اب میرے خیال میں انف از انف, دنیا کو بتانا پڑے گا اور ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی ہمیں جواب دینا چاہیے کہ بھائی جان آپ نے احسان نہیں کیا اگر آپ نے کوالیشن سپورٹ فنڈ کی مد میں جنگ میں اپنا حصہ ڈالا ہے. ہم لوگوں نے جانے دیے ہیں, ہم لوگوں نے بہت بڑا نقصان ہم نے اٹھایا ہے, ہماری سوسائٹی جو ہے پوری برباد ہوئی ہے. 1979 آنورڈس ہم لوگ جو دیکھ رہے ہیں, یہ پوری دنیا کو بتانے کی ضرورت ہے اور ہمارے فورن آفس کو میرے خیال میں اب جاگ جانا چاہیے اور تھوڑی محنت کرنی چاہیے. اچھا فاخر, ابھی جواد نے جو باتیں کی اس کے اندر ایک ان کا جملہ جو تھا کہ اشرافیہ قابض ہے, اس میں مجھے بڑی جان لگی کہ جب سے آپ نے اور میں نے یہ دیکھنا شروع کیا ہوگا کہ جنرل ضیاء الحق نے اس نے کیا کیا اس ملک کے ساتھ, اس کے بعد 90 میں ہم لوگوں نے کیا کیا اور جنرل مشرف, ہم ان لوگوں کی کوتاہیوں کو تو ڈسکس کرتے ہیں لیکن جو لوگ 1980 میں حکمران تھے آج بھی وہی حکمران ہیں, جو پالیسیز اس وقت ہم رونا روتے تھے آج بھی وہی رونا رو رہے ہیں, 35-40 سالوں میں ہم نے سیکھا کچھ نہیں ہے. فاخر دیکھیں ملک صاحب, جی ملک صاحب, مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے کے اوپر ہم لوگ الزام در الزام کرتے رہتے ہیں. ایز اے کنٹری, ایز اے نیشن, ہم سب نے غلطیاں کی ہیں, ہم سب میں فلاز ہیں, ہم اپنی غلطیوں سے اگر اب نہیں سیکھیں گے تو زیادہ بڑا نقصان کریں گے اپنا. دنیا میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے رول بائی دا لا, ایک ہوتا ہے رول آف لا. ہمیں اب رول آف لا کی طرف جانا پڑے گا, اگر ہم رول آف لا کی طرف نہیں جائیں گے تو ہم ہمیشہ آئی سی یو میں سسکتے اور تڑپتے رہیں گے. غالباً 8,000 فیڈرل لاز ہیں, غالباً 3,000 پروونشل لاز ہیں. اگر ہم یہ 8,000 فیڈرل لاز کو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں امپلیمنٹ کر لیں اور انفورسمنٹ آف لا کر لیں, رول آف لا کے اوپر چلے جائیں تو تبھی ہمارا چھٹکارا ہے, ورنہ وے فارورڈ نہیں ہے ملک صاحب, ہم ایسے ہی چیختے چلاتے رہیں گے ہمیشہ. آپ بتائیے مصطفیٰ صاحب, راستہ تو نکالنا پڑے گا, بات صحیح کر رہے ہیں فاخر بھی اور جواد بھی. دیکھیے راستہ ہمارے سامنے موجود ہے, اس
پاکستان کے اندر جو ڈبیٹ ہے وہ اگر آپ کمپیئر کریں اور مسلم ممالک سے فار ایگزامپل، تو وہاں پر ڈبیٹ ہے کہ ہم نے ڈیموکریسی لے کر آنی ہے. پاکستان میں جو ڈبیٹ ہے وہ ہے کہ ہم نے کوالٹی ڈیموکریسی لے کر آنی ہے، ہم نے اس ڈیموکریسی کو ہم نے بہتر بنانا ہے. یہاں پر سویلین سپریمیسی جو ہے اس کی ساری تگ و دو جا رہی ہے. پارلیمنٹ نے اب یہاں پر اس ملک میں، ابھی آج ٹویٹ ہوئی، اس سے پہلے سلالہ کا انسیڈنٹ ہو گیا، سلالہ کا انسیڈنٹ ہوا، ساری پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا، پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا کہ نیٹو کی سپلائی لائنز بند کرو ان کی ساری، اور ان کو کوئی سپلائی نہیں جائے گی. پارلیمنٹ جب ادارے مضبوط ہو کر فیصلوں کے پیچھے کھڑے ہوں گے تو اس کی ڈفرنٹ ایک نوعیت ہوتی ہے. آپ سے سعودی عرب نے فوج مانگ لی، پارلیمنٹ کھڑی ہوگی، پارلیمنٹ نے کہا کہ یمن والے کانفلکٹ میں ہمیں کوئی دخل اندازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور پیسفل وہاں پر ریزولوشن ہونا چاہیے اس کانفلکٹ کا، پارلیمنٹ نے جواب دے دیا. تو ہمارے ہاں ابھی جو یہ ایک ڈیموکریسی کی ابھی وہ جڑیں اس طریقے سے مضبوط جب آپ نہیں نے امریکنوں کو سپلائی لائنز دی تھی، یا جب میں نے ایک جنرل شاہد عزیز کا انٹرویو کیا تھا، انہوں نے تذکرہ کیا کہ یہ گوادر کے راستے اپنی ہیوی جو یہ آرمرڈ ویکلز وغیرہ اور دوسری چیزیں وہاں سے لے کر گئے، یا تین ایئر بیسز ہم نے امریکہ کو دی تھی. بالکل کسی پارلیمان نے اس کو ڈسکس کر کے منظوری دی تھی؟ نہیں دیکھی، اس وقت تو پارلیمنٹ موجود ہی نہیں تھی. ایک ڈکٹیٹر موجود تھا، اس نے شمسی ایئر بیس اٹھا کر ان کے حوالے کر دی. اس وقت ڈرون حملے جیک آباد ایئر بیس، پھر اس کے بعد ڈرون حملے کرنے کی اجازت دے دی گئی. پھر یہاں پر پاکستان کے اندر جو کیا گیا، نواب اکبر بگٹی کی شہادت ہوئی، پھر اس کے بعد یہاں پر اور دیگر. تو ہمارے ہاں جتنے یہ فیصلے ہوئے جن کا انٹرو میں آپ نے ذکر کیا، یو ٹو فلائٹس کا، وہ کس دور میں ہوئی؟ اس دور میں بھی ایک ڈکٹیٹر یہاں پر موجود تھا. پھر جنرل ضیاء کے دور کے اندر جس طریقے سے امریکنز کو یہاں پر سپورٹ کیا گیا، وہ ایک الگ داستان ہے. تو ہمارے ہاں یہ سارے فیصلے جو ہیں، یہ کبھی ان کے اندر سویلینس تو شامل رہے نہیں، اور جب کبھی سویلینس شامل ہوئے ہیں تو انہوں نے وہی لائن لینے کی کوشش کی ہے کہ جس کے اندر پاکستان کے مفاد کو سامنے رکھ کر ان تمام چیزوں سے دور رہا جائے. زعیم قادری صاحب، آپ نے ابھی وہ نیشنل الیکشن پلان کی بات کرنی تھی، میں اسی کی طرف چاہوں گا کہ آپ دوبارہ آ جائیں. ان تنظیموں کے اوپر ہم نے خود طے کیا تھا کہ ہم موو کریں گے، آپ نے موو نہیں کیا، کیوں نہیں موو کیا، کیا چیز رکاوٹ تھی؟ جن تنظیموں کو تمام اداروں نے مل کر بینڈ آؤٹ فٹ ڈکلیئر کیا تھا، ان کی موڈیلٹیز چیک کی گئی تھیں اور اس کے لیے ایک باقاعدہ ایس او پی بنایا گیا تھا. بڑی اچھی بات کی میرے بھائی نے، جواد نے، بہت بڑے باپ کے بیٹے ہیں اور یقیناً اچھی بات کرتے ہیں. انہوں نے جو فرمایا کہ ہم نے کس کے کہنے پہ بنا دیا ان کو بینڈ آؤٹ فٹ. کبھی ہم کسی کو بینڈ آؤٹ فٹ بنا دیتے ہیں. جن کو ہم نے آج بینڈ آؤٹ فٹ بنایا سر، کل ہم ان کو ٹرین کر رہے تھے نا، یہاں ہم ہی ٹرین کر کے بھیج رہے تھے. کس نے کیا تھا وہ فیصلہ؟ تو ہمیں خدا را، میں اب زیادہ بات کروں گا تو لوگ کہیں گے کہ اوور بورڈ بولتا ہے، اور صرف یہ ہے کہ ہمیں مل کر اداروں کو اپنی پالیسیز میں یونیفارمٹی لانی ہے. اب روز فورن پالیسی پہ یو سی پہ یو ٹرن لیں گے تو آپ سکسیزفل نہیں ہو سکتے کسی بھی صورت. اور کوئی بھی اکنامک پالیسی اور پولیٹیکل پالیسی ایک روز بدلے جانے والی فورن پالیسی کو سپورٹ نہیں کر سکتی. ملک صاحب، اس میں کنٹینیوٹی ہونی چاہیے، اس میں تسلسل ہوگا تو یہ کامیاب ہوگی. صبح آپ کہتے ہیں جی جہاد اسلام شروع ہو گیا ہے سوویت یونین میں، شام کو آپ کہتے ہیں وہ ٹیررسٹ ہیں. یار خدا کا واسطہ کہیں ایک جگہ کھڑے ہو جانا. اب جب روز آپ تبدیل کریں گے تو یہی ہوگا. آج آپ ان کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں کون کون کدھر کدھر کیا کر رہا ہے. اب دیکھیں اس کا الزام آپ کو امریکہ کی طرف لگانے سے پہلے خود آپ کو سوچنا چاہیے. جب آپ نے جہاد کی کال دی تھی، اس کا حصہ بنے تھے، یا 9/11 کے بعد آپ نے ان کو کہا یہ آپ دہشت گرد ہو گئے، تو آپ کہاں تھے؟ ہمارے پالیسی ساز، ہمارے رہنما تو آپ لوگ تھے نا. آپ لوگوں نے یہ باتیں کرنی تھی، ڈسکس کرنی. سر ہم کہیں نہیں تھے، ہم کہیں نہیں تھے. جو تھے وہ سب کچھ ہر چیز کے مالک مختار تھے. اور جب جنرل ضیاء الحق صاحب وہاں موجود تھے یا پھر جنرل پرویز مشرف کے سامنے میں زمانے میں پالیسی کو بالکل دوسری طرف موڑ دیا گیا. حضور ہم تب بھی نہیں تھے وہاں، اور جو تھے بھی وہ بیچارے اس قابل نہیں تھے کہ کچھ بول سکتے. آپ کا کہ ضیاء الحق کی مارشل لا کے دوران جو لوگ رانگلی آئی وڈ ناٹ ڈیفینڈ دیم اینی ویز، یا جنرل پرویز مشرف کے زمانے میں جو کاف لیگ یا پیٹریوٹ بیٹھی ہوئی تھی وہاں، وہ آپ کا مطلب ہے وہ ان کو ان سے گفتگو کر سکتے تھے. لاہور ولا قوت اللہ بلا جو ضیاء اور مشرف کے حکومت کا حصہ بنے تھے، ایٹ لیسٹ وہ لوگ برابر کے ذمہ دار ہیں. زعیم قادری صاحب، جو ضیاء کے ساتھی بنے تھے، جو مشرف کے ساتھی بنے تھے، 100% وہ ذمہ دار. میں ایک بریک لے لوں، بریک سے واپسی پہ اور بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے.
ویلکم بیک جواد صاحب، آپ سے سٹارٹ کروں گا، کوئی راستہ بھی دکھائیے، کیا کرنا چاہیے، تجویز دیجئے۔ دیکھیں ندیم ملک صاحب، آپ مجھے نا دو تین منٹ صرف بولنے دیجئے، میں چونکہ نا پرسپیکٹو میرا جو ہے نا وہ کیپٹلسٹ اکانومی کے حوالے سے ہوتا ہے، اور وہ پوری دنیا میں یہ ہے، تو پاکستان تو بہت چھوٹا سا ملک ہے، چھوٹی سی اکانومی کا ملک ہے، $1 ٹریلین ہمارا جی ڈی پی ہے۔ میں تو ان ملکوں کی بات کر رہا ہوں جو $19 ٹریلین کا امریکہ ملک ہے، جی ڈی پی اس کا یہ ہے۔ امریکہ میں 1980 سے لے کے 2014 تک کا میں فگر آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو 0.001% صرف، مطلب 1,000 میں سے ایک امریکن جو ہے، اس کی جو گروتھ تھی نا انکم کی، وہ 616% تھی، 616۔ اور اسی طرح اگر آپ 100 میں سے ایک امریکن، یعنی 0.01% آف امریکنس جن کی گروتھ انکم کی تھی وہ 423 تھی۔ اور آپ کو پتہ ہے جو باٹم 20% ہے امریکنس، ان کی کیا تھی؟ ان کی 4% تھی، 4%۔ تو یہ جو ٹرمپ آیا یہ ایسے نہیں آ گیا، یہ ایک فنومنا ہے۔ یہ جب آپ ڈسپیرٹی اتنی ہو جاتی ہے نا کسی ملک کے اندر، اور لوگ خوشحال نہیں رہتے، اور لوگوں کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے، تو پھر ریشل ایشوز بھی اٹھتے ہیں، ریلیجیس ایشوز بھی اٹھتے ہیں، ہر قسم کی چیزوں پہ لوگ لڑتے ہیں، اور پھر ایسے پریزیڈنٹس بھی جو ہیں وہ آتے ہیں۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کے اندر اسٹرکچرل ریفارمس ہونے والے ہیں، یہاں پہ مطلب اتنی سی اکانومی ہے، چھوٹا سا ملک ہے، 20 کروڑ آبادی ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ یہاں پہ جس طرح کا لینڈ کا کاروبار ہوتا ہے، اور ساری پارٹیز میں یہ لوگ موجود ہیں، لینڈ کا کاروبار کرتے ہیں، زمین کا مطلب بیچتے ہیں، خریدتے ہیں، اور اس میں سے پیسے بناتے ہیں، کیا کوئی پروڈکٹیو کیپٹلزم ہو رہا ہے یہاں پہ؟ کیا کوئی پروگریسو کیپٹلزم ہو رہا ہے؟ اچھا، اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ اس ملک کے اندر اسٹاک ایکسچینج میں پیسے لوگ لگانا پسند کرتے ہیں، انڈسٹری نہیں لگاتے۔ تو میرا خیال ہے کہ بہت ہیوی انٹروینشن جو ہے پاکستان کی گورنمنٹس کی اور اسٹیٹ کی چاہیے انڈسٹریلائز کرنے کے لیے اس ملک کو، اور اس میں لینڈ ریفارمس ہونا بھی ضروری ہے، جاگیرداری سسٹم ختم کرنا پڑے گا۔ یہ جو کاسٹ کر سکتا ہے نا کہ زمین کو، صرف اسی کے بعد زمین ہونی چاہیے۔ یہ جو مربع رقبے پڑے ہوئے ہیں، یہ پاکستان کے لوگوں کے لیے ہیں، یہ خدا کی زمین ہے، اور اس کے بعد خدا اس پاکستان کے لوگوں کی زمین ہے۔ مجھے آگے چلنے میں ٹائم تھوڑا رہ جائے گا، نہیں تو باقیوں کے لیے سب کچھ ہوتا رہے گا۔ فاخر صاحب سے بھی پوچھتے ہیں، فاخر صاحب آپ رائے عمل کیا سجیسٹ کرتے ہیں، کون سی ریفارم، کون سا طریقہ کہ ہم ان چیلنجز سے نبٹ لیں؟ سر یہ ایک کینسر ہے جس کا اوور نائٹ تو کوئی علاج ہے نہیں، جو ہم نے 50-60 سال میں بیج بوئے ہیں، جو غلطیاں ہم نے کی ہیں، جو کام ہمیں بہت پہلے کرنے چاہیے تھے جو ہم نہیں کر سکے، وہ ایک ایک کر کے ہمیں کرنے پڑے گا۔ ظاہر ہے جواد جو کہہ رہے ہیں اسٹرکچرل ریفارمز اپنی جگہ پہ، لیکن ہمیں ایک کریکٹو پاتھ پہ آنا پڑے گا۔ پہلے ہمیں یہ ایڈمٹ کرنا پڑے گا کہ غلطیاں ہم نے کی ہیں، ہمیں ایڈمٹ کرنا پڑے گا کہ قانون جو ہے وہ امیر غریب کے لیے فرق ہے، ہمیں ایڈمٹ کرنا پڑے گا کہ جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں ان کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے، جب بڑا لوگ چوری کرتے ہیں تو پھر درمیانے اور غریب سارے چوری کریں گے۔ تو یہ ہمیں ایک کریکٹو پاتھ، جب تک ہم اپنی غلطیاں تسلیم نہیں کریں گے، ہم ہر چیز ہنکی ڈوری جب تک کہتے رہیں گے تو ہم کیسے سیکھیں گے؟ اپنی غلطیوں سے جب تک ہم سیکھیں گے نہیں، آگے ہم بڑھ ہی نہیں سکے، یہ آئی سی یو میں رہیں گے ہم لوگ۔ تو ہمیں ایک کریکٹو پاتھ پہ جانا سب سے پہلے ضروری ہے، اور وہ یہ ٹاپ سے باٹم تک ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم سلیکٹو احتساب لوگوں کا کریں، ہر ایک کا احتساب کرنا پڑے گا، اگر ٹیکس لینا ہے سب کو چیک کرنا پڑے گا۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ لینڈ کروزریں چلا رہے ہوتے ہیں اور انہوں نے کبھی ٹیکس ہی نہیں بھرا ہوا ہوتا، تو یہ کیسا ایک ناانصافی ہمارے معاشرے کے اندر ہے؟ ہمیں یہ پکڑ کرنی پڑے گی لوگوں کی، جب تک یہ کمفرٹ زون کے اندر سے لوگوں کو آپ نہیں نکالیں گے تب تک کچھ بننے والا نہیں ہے ہمارا۔ یہ بہت ہی اچھی بات ہے انہوں نے کی، فاخر نے، انہوں نے کہا کچھ لوگ لینڈ کروزنے چلاتے ہیں اور کبھی ٹیکس نہیں بھرتے، اور کچھ بہت سے وہ لوگ ہیں جو آپ کو ویگن سٹاپ پہ کھڑے نظر آئیں گے، 10 روپے دے کے ویگن کے انتظار میں، ان کی سیلری سے ٹیکس کٹ جائے۔ دیکھیے ندیم صاحب، یہ بات درست ہے، اور پاکستان کا موازنہ دنیا میں افریقی ممالک سے کیا جاتا ہے، کیونکہ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہماری نہایت ہی مایوس کن ہے۔ اب ریفارمز یہاں پر کون کرے گا؟ ریفارمز کے لیے ایک سرٹن لیول آف کمپٹنس بھی چاہیے کہ آپ نے اس کمپٹنس کو کس طرف ڈائریکٹ کرنا ہے۔ ہماری نظر میں، پاکستان پیپلز پارٹی کی نظر میں، ہم سوشل ڈیموکریسی، چیئرمین بلاول نے یہ فکرہ 3-4 دفعہ استعمال کیا انہوں نے اپنی تقریروں میں، اور اس کی سوشل ڈیموکریسی کی بھی ایک تاریخ ہے۔ اب ہمیں اپنے معاشرے کے اندر، جو میں بات پہلے کر رہا تھا کوالٹی ڈیموکریسی کی، اس کوالٹی ڈیموکریسی کے ذریعے ہم نے یہ چینج لے کر آنے۔ دیکھیے آپ سب سے پہلے تو اپنا یہ چیز طے کر لیں کہ آپ کے ملک کے اندر نظام حکومت کیا ہوگا، اور اس نظام حکومت کو آپ موازنہ کر لیں آپ اپنا بھارت کے ساتھ۔
اگر آج اس کو پولیٹیکل سٹیبلٹی کا سب سے بڑا ڈیویڈنڈ مل رہا ہے تو صرف اس وجہ سے مل رہا ہے کہ وہاں پر ڈیموکریسی کنٹینیو کرتی رہی ہے. ڈیموکریسی یہاں پر کنٹینیو کرے, سسٹم چلے, اس سسٹم کو آپ بہتر بنائیں. اگر لوگ وہی لوگ اگر غلط آدمی آ جائے گا تو وہ کسی بھی ادارے کو تباہ و برباد کر دے گا, اچھا آدمی ہوگا تو اسی ادارے کو وہ چلا بھی لے گا. زعیم قادری صاحب, سوشل ڈیموکریسی از دی وے فارورڈ. کلوزنگ ریمارک زعیم صاحب آپ سے. دیکھیں, ایک تو جو میکرو چینجز کی بات کی ہے دونوں میرے بھائیوں نے, جواد نے بھی اور فاخر نے بھی, میں ان سے 100% اگری کرتا ہوں. ڈسپیرٹی از دا مین کاز آف ڈسٹسفیکشن بٹوین کراؤڈز, نو ٹو ویوز اباؤٹ اٹ. یہ ایک انٹرنیشنل فنومنا ہے جو اکانومسٹ جو ہیں وہ اسے اگری کرتے ہیں. میرے خیال میں شارٹ ٹرم میں انیشلی جو فیصلے ہونے چاہیے وہ یہ ہونے چاہیے کہ اس ملک کے تمام ادارے, پارلیمنٹ ہو, فوج ہو, اسٹیبلشمنٹ ہو, سول سوسائٹی ہو, بیٹھ کر اس ملک کے جو انٹرسٹ کے ہیں وہ فیصلے کر لیں اور پھر ان فیصلوں کو چلایا جائے اور اس میں روز تبدیلی نہ کی جائے. صبح اٹھ کے اس کا کوئی نئی جہد نہ نکال لی جائے کہ ہمیں یہ سوٹ کر رہا ہے کہ میں نے حکمرانی کو طول دینی ہے تو میں یہ کر لوں تو یہ ہو جائے گا. اور ڈیموکریسی تو بیسٹ وے آف جو ہے وہ نظام دنیا نے اسٹیبلش کر دیا. اب ہم نے کرنا ہے. زعیم صاحب, ایک اور چیز جو بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے فیصلے آپ اسلام آباد میں بیٹھ کے خود سے کریں. آپ کے فیصلے فورن کیپٹلز میں ہوتے ہیں. آپ کی حکومت کس کی بنے گی, آپ کے تگڑے لوگ کون کون ہوں گے, یہ فورن کیپٹلز میں ڈیسائیڈ نہیں ہونا چاہیے, پاکستان میں ہونا چاہیے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. زعیم قادری صاحب, مسکوکر صاحب, جواد احمد صاحب اور فاخر صاحب, آپ سب کا بہت شکریہ. آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے, خدا حافظ.